مولا یا باب حوائج مولا یا باب حوائج مولا یا باب حوائج مولا ہے امام قاسم امام ہے امام قاسم امام مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے بغداد کے قیدی پر اس درد نے تربت میں چھ جات کو تڑپایا زندہ سے نکل کر بھی آزاد نہ ہو پایا ہے پہلا جنازہ جو زنجیروں میں جکڑا ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے مزدوروں کے کاندھوں پر کاظم کا جنازہ ہے خوئے زنجیروں کو تکتی ہے چھانوں کو ہلاتی ہے میت کو کبھی اپنی گودی میں اٹھاتی ہے ایک ہاتھ ہے پہلو پر لگتا ہے یہ زہرا ہے مزدوروں کے کاندھوں پر